अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, दिस इज़ मी अदील अब्बासी। आपका बेहद शुक्रिया कि आपने हमारे फर्स्ट व्लॉग को पसंद किया और हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया। जिन जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे रिक्वेस्ट है कि वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को दबाना मत भूलिएगा ताकि हमारी जो भी वीडियो हो आप तक पहुंच सके। आज हमारा जो टॉपिक है वो थोड़ा हमारे काम से हटकर है। आप सबको पता है जो कच्चे के डाकुओं का तो रेंजर्स और पुलिस ने उनके ऊपर झाड़ू फेर दिया, भरपूर किस्म का ऑपरेशन हो रहा है और अब तो उसको नेशनल मीडिया तकरीबन हर ज़ुबान पर वो आम हो गया है और माशाल्लाह से भरपूर कार्रवाइयाँ चल रही हैं। आज मैं आपसे बात करना चाह रहा हूँ ज़िंदगी के बारे में। दोस्तों, ज़िंदगी क्या है? कुछ लोग ज़िंदगी को ये समझते हैं कि उन्होंने पढ़ लिखना है या कोई अच्छी नौकरी करके पैसे कमाने हैं। कुछ लोगों का ज़िंदगी का मकसद ये होना है कि हमने घर बनाना है, गाड़ियाँ बनाना है, चीज़ें बनाना है, ये ज़िंदगी का मकसद है। दोस्तों, ज़िंदगी के दो मकसद हैं। एक तो ज़िंदगी का मकसद ये है कि जिस अल्लाह ताला ने हमें पैदा किया उसके हम पाबंद हैं। जब हमने कलमा पढ़ा तो हम उसकी बंदगी में आ गए। जब आप किसी की बंदगी में आते हैं तो तब आप उसके हुक्म के पाबंद हो जाते हैं। तो एक तो दीनी कॉन्सेप्ट है कि अल्लाह ताला के जो भी अहकामात हैं वो हम पर फ़र्ज़ है, वो हम पर लागू हो गए। उसमें आगे नमाज आता है, रोज़ा, ज़कात, हज, तो आप सबको पता है। ये एक ज़िंदगी का पहला मकसद है। अगर आप मुसलमान हैं और आपने कलमा पढ़ लिया तो आप अल्लाह ताला की बंदगी में आ गए। एक ज़िंदगी का और मकसद है, वो दुनियावी ज़िंदगी है जो आपकी 40-50 साल, पाकिस्तान में अमूमन 50-60 साल, 70 साल की आपकी ज़िंदगी है। एक उस ज़िंदगी के भी लोगों के मकसद होते हैं। दोस्तों, आपको 50-60 साल की ज़िंदगी जो मिली हुई है और इस ज़िंदगी के बारे में किसी को इल्म नहीं है कि ये कितनी है। ये अल्लाह ताला ने अपने हाथ में रखा है। साइंस और टेक्नोलॉजी बहुत आगे जा चुकी है, हर चीज़ बता सकती है, पर कुछ चीज़ें अल्लाह ताला ने अपने हाथ में रखी हैं जिनका साइंस वहाँ तक ना पहुँच सकती है, ना उसके बारे में खोज लगा सकती है। इसी तरह एक ज़िंदगी के बारे में अल्लाह ताला ने रखा है कि किसको कब और कहाँ मौत आ जाए। तो मेरे दोस्तों, ये जो चंद पल और जो अभी के पल आपको मिले हुए, यही आपकी ज़िंदगी है। अब आपके ऊपर है कि आपने इन चंद लम्हात को, चंद पल को किस तरह स्पेंड करना है ताकि जो 4 दिन की ज़िंदगी है वो आप अच्छे से गुजार सकें। जो लोग ये सोचते हैं कि हम फ्यूचर में ये करेंगे, देखिए आपके फ्यूचर में प्लान्स होने चाहिए, आपके गोल्स होने चाहिए जो आपके ज़िंदगी के हिसाब से सेट हो। पर अगर आप ये कहेंगे कि मैंने ये करना है, मैंने ये करना है, मैंने ये करना है, तो आपकी ज़िंदगी जो भी है 50-60 साल, 40 साल की, सारी आपकी उसके अंदर वेस्ट हो जाएगी। उन गोल्स को, उन प्लान्स को अचीवमेंट करने के लिए सारी ज़िंदगी स्पेंड हो जाएगी। तो जब आप चारपाई में आएंगे तो आप बोलेंगे मैंने क्या नहीं किया। अगर आप चाहते हैं कि आप अपने गोल्स और अपने मकसद की तरफ भी बढ़ें, पर जो ज़िंदगी आपको अवेलेबल है उस ज़िंदगी को बेहतरीन तरीके से गुजारें, वो आज आपको मैं बताने वाला हूँ। ज़रूरी नहीं है कि आपके पास ज़्यादा पैसे हों, गाड़ियाँ हों, बंगले हों तो आप एक खुशहाल और पुरसुकून ज़िंदगी गुजार सकते हैं। ये आपके ऊपर, डिपेंड योर सेल्फ के ऊपर है कि आपने अपनी ज़िंदगी, कुछ लोग ऐसे हैं कि उनके पास सब कुछ है फिर भी वो खुदकशियाँ कर रहे हैं। आप वेस्टर्न कंट्रीज़ में देखें, अगर आप ये सोच रहे हैं कि ज़िंदगी का मकसद यही पैसे कमाना ही है, तो जो वेस्टर्न कंट्रीज़ के लोग हैं वो क्यों सुसाइड कर रहे हैं, ये आप ज़रा सोचें। ज़िंदगी गुजारने का मकसद ये है कि जो पल आपको मिले हैं वो आप खुशी से गुजारें, मोहब्बतों से गुजारें। आप ये समझें दुनियावी लिहाज से कि जो पल मुझे अभी मिले हैं यही पल मेरी ज़िंदगी के बेहतरीन पल हैं। आप अच्छे खाने खाएं, अच्छे कपड़े पहने,
جو آپ کا توسس آپ کو اللہ نے جتنا دیا ہوا ہے، میں یہ نہیں کہہ رہا، بعض لوگ کمنٹس میں یہ کہیں گے کہ بھائی پیسے نہیں ہیں یا یہ چیز نہیں ہے، جو جس حال میں آپ ہیں آپ اچھے سے زندگی گزار سکتے ہیں۔ آپ کو چاہیے کہ آپ اپنے لیے کچھ ٹائم نکالیں، اپنی زندگی کو بہترین کرنے کے لیے کچھ ٹائم نکالیں۔ اس کے لیے زیادہ پیسے، گاڑیاں، گھر، بنگلے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ سب نے یہ سنا ہے کہ جہان ہے اور جہان ہے۔ آپ اپنی زندگی کے پیچھے آپ کسی اور کی زندگی کے پیچھے خود کی زندگی تو ڈسٹرائے نہیں کر سکتے۔ آپ کی جان ہے تو سب کچھ ہے، لوگ ہیں، بھائی ہیں، بہن ہیں، رشتہ دار ہیں، تعلق والے ہیں، بزنس ہے، گاڑیاں ہیں، بنگلے، یہ سب کچھ آپ کی جان سے ہے۔ اگر آپ نے زندگی کے گولز اچیو کر لیے اور آپ ہی نہ رہے تو کیا فائدہ؟ اس کی جو انجوائمنٹ ہے وہ تو لوگ گزاریں گے۔ تو اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کی زندگی بہترین گزارے تو جو پل آپ کے پاس ہیں وہ اچھے سے سپینڈ کریں، گیٹ ٹوگیدر کریں، اپنے لیے ٹائم نکالیں، اپنے لیے وقت نکالیں، اپنے اوپر خرچ کریں، تاکہ کل جو بھی آپ کی جتنی زندگی گزاری ہے آپ کو زندگی کا افسوس نہیں ہو کہ میری زندگی تو ساری اس کام میں یہی آپ کی زندگی ہے۔ اگر آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ میں یہ کر لوں گا، 10 سال کے بعد وہاں جاؤں گا، وہ ساری زندگی پلین بنتے رہیں گے، آپ کا ٹائم گزر جائے گا۔ ہو سکتا ہے کہ آپ 10 سال تک تو پہنچے ہی نہیں، کل جو آنے والا دن ہے وہ تو آپ نے دیکھنا ہی نہیں ہے۔ تو آپ کیسے اتنے لانگ ٹرم پلان کر سکتے ہیں اپنے بارے میں؟ آپ اپنے گولز کے بارے میں تو ایک کر سکتے ہیں، وہ آپ کی اچیومنٹ ہے، وہ آپ کے گول پلان سیٹ ہے۔ پر اگر آپ خود کے بارے میں یہ کہہ رہے ہیں کہ میں ابھی گزارا کر رہا ہوں یار، جیسے تیسے کر کے میں پیسے جمع کروں، میں بعد میں اچھے کپڑے پہنوں گا، میں بعد میں اچھے کھانے کھاؤں گا، میں بعد میں ٹریولنگ کروں گا، ابروڈ جاؤں گا، ادھر جاؤں گا، ادھر جاؤں گا، تو میرے دوستو کسی کو بھی نہیں پتا، یہ کسی شخص کو بھی نہیں پتا کہ وہ کتنا زندہ ہے اس دنیا کے اندر۔ تو آج کا ویلوگ میرے ان دوستوں کے نام ہے جو لوگ پلانس بنا رہے ہیں لانگ ٹرمز کے، کہ بھائی 5 سال کے بعد یہ کرنا ہے، 10 سال کے بعد یہ کرنا ہے، 20 سال نہیں دوستو، آج کرنا ہے۔ جو آپ نے اپنی ذات کے لیے کرنا ہے، جو آپ کے دماغ میں چل رہا ہے، جو آپ کے دل میں چل رہا ہے، اس کو کر گزریں، اس کو پلانس، اور جو آپ نے کرنا ہوتا ہے وہ وداؤٹ پلان بھی کر جاتے ہیں۔ جنہوں نے کرنا ہوتا ہے، جن کی ڈیسیجن میکنگ سٹرونگ ہوتی ہے، اپنی ڈیسیجن میکنگ کو اتنا سٹرونگ بنائیں کہ جو آپ سوچیں اس کا شارٹ پلان بنائیں اور اس کو کر جائیں۔ تو انشاءاللہ میرے اٹس مائی اوپینین جو میں نے آپ کو گائیڈ کیا، میں امید کرتا ہوں کہ آپ میرے اس ویلوگ سے جو میں نے زندگی کے بارے میں بنایا ہے آپ اس سے خوش ہوں گے، اور آپ میرے اس اوپینین سے ایگری کریں گے کہ بہت سے لوگ ہیں جو پلاننگ کر رہے ہوتے ہیں، سالوں سال ان کے پلاننگ نہیں ہوتی، کچھ لوگ ہوتے ہیں جن کا جو سوچتے ہیں وہ کر گزرتے ہیں۔ یہی زندگی ہے میرے دوستوں، جو آپ نے کر لیا وہی زندگی ہے۔ کل جب آپ 50-60 سال کے بوڑھے ہو جائیں گے، آپ کی ہڈیوں میں جان نہیں ہوگی، تو تب آپ ایک پرسکون زندگی گزار رہے ہوں گے۔ آپ بولیں گے میں یہاں پہ بھی گیا ہوں، میں نے یہ بھی کیا، جو میں نے زندگی میں سوچا وہ میں نے کیا۔ تو جتنے بھی دوست ہیں جو اپنے لانگ ٹرم پلان بنائے ہوئے ہیں، وہ اپنے بارے میں سوچیں تھوڑا، اور اپنے بارے میں سوچیں کہ آپ کیا آیا جو آپ زندگی گزار رہے ہیں وہ آپ اپنے لیے کچھ کر رہے ہیں، یا سب آپ کے پلانس ہی ہیں کہ یہ کرنا ہے، وہ کرنا ہے، فلانا ہے فلانا۔ کتنے لوگ میں نے اپنی ان آنکھوں سے دیکھا جنہوں نے کہا تھا ہم نے یہ کرنا ہے، وہ کرنا ہے، آج وہ ہمارے درمیان نہیں ہے۔ تو آج کا جو یہ ویلوگ ہے امید کرتا ہوں آپ کو پسند آیا ہوگا۔ تھینک یو سو مچ۔ اگر آپ کو میری کوئی بات پسند نہیں آئی ہے یا آپ ایگری کرتے ہیں تو کمنٹ میں ضرور بتائیے گا، اگر آپ ڈس ایگری کرتے ہیں تب بھی کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ آپ جو کمنٹس کرتے ہیں، آپ کا کمنٹس ہمارے لیے قابل تحسین عمل ہے۔ ہم جو اچھی سجیشن ہوتی ہیں، ظاہر ہے اس دنیا کے اندر، اس دنیا فانی کے اندر کوئی بھی انسان اللہ تعالیٰ نے کمپلیٹ نہیں رکھا، ہر انسان کے اندر کمی پیشی ہے، تو ہمارے اندر بھی کمی پیشیاں ہوں گی۔ تو آپ سب کے کمنٹس کا انتظار رہے گا۔ تھینک